بسم اللہ, الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم ہے اور یہ کہ تم لوگ اپنے گناہ اپنے رب سے معاف کراؤ پھر اسی کی طرف متوجہ رہو وہ تم کو وقت مقرر تک اچھا سمان زندگی دے گا اور ہر زیادہ عمل کرنے والے کو زیادہ ثواب دے گا اور اگر تم لوگ اعراض کرتے رہے تو مجھ کو تمہارے لیے ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے السلام علیکم ناظرین و حاضرین کیا حال ہے آپ کا ٹھیک ہے اب میں ایک آیت بہت امپورٹنٹ آیت ہے اس کے ساتھ ہوں اس کا ریفرنس بتا دیتا ہوں سورت الحود ہے سورت النمبر گیارہ ہے گیارہ الیون قرآن کی آیت نمبر تین ہے اس کے ترجمے پہ چلتے ہیں پھر بیان پہ چلتے ہیں ٹائم بہت شارٹ ہوتا ہے اس لیے میں ذرا جلدی جلدی لے کے چل رہا ہوں ترجمہ یہ ہے اور یہ کہ تم لوگ اپنے گناہ اپنے رب سے معاف کراؤ پھر اسی کی طرف متوجہ رہو وہ تم کو وقت مقرر تک اچھا سامان زندگی دے گا اور ہر زیادہ عمل کرنے والے کو زیادہ ثواب دے گا اور اگر تم لوگ اعراز کرتے رہے تو مجھ تو مجھ کو تمہارے لیے ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے اچھا اس میں واضح طور پر بتا دیا گیا ہے کہ اے لوگوں اپنے گناہ اللہ تعالیٰ سے معاف کرواؤ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اور اپنے گناہ کی توبہ کرو اور اللہ تعالیٰ کو متوجہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہی متوجہ رہو اللہ تعالیٰ ہی واحد ذات ہے جو تمہارے گناہ بخش دے گا اور وہ تمہیں زندگی کا سامان بھی اچھا سامان مقرر مہیا کرتا رہے گا زیادہ سے زیادہ عمل کرو زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کا مطلب یہ ہے نیکیاں یعنی کرو نمازیں پڑھو جس طرح اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور زیادہ سے زیادہ ثواب کماؤ اچھا اس وقت جو لوگ ہیں وہ جو کافر تھے وہ اعراض کرتے تھے بہت زیادہ مانتے نہیں تھے جی یہ نہیں کرنا ہم نہیں یہ نہیں کرنا اعراض کا مطلب یہی ہے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو یہی کہہ رہے ہیں اس میں کہ اور ورنہ میں تمہیں بتا دوں کہ بڑے دن کا عذاب کا اندیشہ ہے جو تم پہ آنے والا ہے یہ اس میں آیت میں کہا گیا ہے اور یہ اللہ کی طرف سے بھی کہا گیا ہے اور بیسیکلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھی کہا گیا کیونکہ بھائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ آ رہی تھی تو وہی آگے پیغام پہنچا رہے تھے تو یہ ترجمہ تھا یہ اس کا شورٹ بیان تھا امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی اور اس میں خوب ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور معافی مانگنے کے لیے دعا کرنا نمازیں قائم کرنا اور اللہ کے احکامات پر چلنا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ پہ چلنا بہت ضروری ہے شکریہ